प्यारे नबी की प्यारी दुआ, हर एक मर्ज की इसमें शिफा। मस्जिद में दाखिल होने की दुआ। أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم افتح لي أبواب رحمتك. میں شیطان مردود سے عظمت والے اللہ کی، اس کے کریم چہرے اور اس کی قدیم سلطنت کی پناہ مانگتا ہوں، اللہ کے نام کے ساتھ داخل ہوتا ہوں، اور درود و سلام ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اے اللہ، میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ پیارے نبی کی پیاری دعا، ہر ایک مرض کی اس میں شفا۔